सारा गौस बख्श बहर जिस तरह ये खड़े हुए हैं, सर ये बिल्कुल ऐसा मसला नहीं। आज सुबह पीर पगाड़ा साहब का बयान था कि इमरान खान जीते या हारे मरते दम तक उसके साथ। बड़ी बात, बहुत अच्छी जी जी। उसके बाद बस मैं ये बताना चाहता हूँ सर कि मैंने भी आज से 22 साल पहले, 23 साल पहले ओवरसीज पाकिस्तानी ही तहरीक के साथ ज्वाइन की थी। मैं बाहर रहता था और दूसरी बैठा है, ये भी ओवरसीज पाकिस्तानी था, ये भी पाकिस्तान आ गया। तो सर हमारे लिए तो आप जब हमने पीटीआई ज्वाइन की थी उसको भी वजीर आजम ही थे और आज भी वजीर आजम और कल भी वजीर आजम रही। मैं सर आपसे दूसरी बात ये कि आप अभी भी वजीर आजम हैं और मेरे ख्याल में कोई ना कोई कानून तो होगा, वो जाके देखे कोई अनइलेक्टेड लोग, मतलब तो सारे असेंबली डिसॉल्व हो गई, असेंबली में जो कर रहे हैं बैठ के साथ उनके ऊपर कोई ना कोई कानून तो ऐसे जाके असेंबली के स्पीकर के टेबल पर बैठ गए। शुक्रिया शुक्रिया। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं पहले तो कल आपको रिमाइंड करवाना चाहता हूँ कि जब मैं शाम को आया था तो मुझे आप सबको कहना पड़ा था घबराना नहीं है। असल में देखें, मैं जरा आपको समझाना चाहता हूं कि ये हुआ क्या है, क्योंकि अभी तक वो ऑपोजिशन को समझ नहीं आ रही हुआ क्या है। नहीं, उन्होंने रियलाइज नहीं किया कि जिस वक्त पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने वाज़े तौर पे कह दिया कि पाकिस्तान की ये जो नो कॉन्फिडेंस मोशन थी, इसमें से बैरून मुल्क की इंटरफेरेंस थी। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, जिसमें सारे सिक्योरिटी चीफ्स बैठे हुए थे, सब बैठे हुए थे, उनके सामने पूरा वो जो कम्युनिके था पाकिस्तान के एम्बेसडर अमेरिका में और उनका जो डोनाल्ड लू, जो भी उनका रिप्रेजेंटेटिव था, उसके सारे, ये ऑफिशियल मीटिंग थी। इस ऑफिशियल मीटिंग के नोट टेकर्स बैठे हुए थे दोनों तरफ, और वो मिनट्स, वो जो कॉन्वर्सेशन था हमारे एम्बेसडर और उनके ऑफिशियल का, वो सारा कॉन्वर्सेशन फिर जब बताया गया हमारी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में, तो फिर एक उसके बाद मिनट्स जारी किए गए उसके। उन मिनट्स के अंदर ये चीज़ कंफर्म की गई कि ये एक बाहर से प्लान बना था जिसमें इंटरफेयर किया गया था पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स में, और ये जो नो कॉन्फिडेंस थी, इसकी बुनियाद बाहर थी। हमने वो चीज़ें लिखी नहीं वहाँ के, कैसे यहाँ एम्बेसी के लोग मिल रहे थे, जो लोग हमारे से जब छोड़ के गए, जो लौटा हुए, तो इनको बकायदा एम्बेसी के लोग मिलते थे। उनका क्या काम था? देखिए, हेड्स ऑफ कई दफ़ा बात पॉलिटिकल पार्टीज़ के हेड्स को इसलिए मिलते हैं कि वो पूछ सकते हैं मुल्क के सूरत हाल वगैरह, लेकिन इन लोगों को मिलने का उनका क्या था? तो वो सारा कनेक्शन था उसका नो कॉन्फिडेंस मूव, जो कि बाहर से इनिशिएटेड थी। तो जब एक दफ़ा मुल्क की हाईएस्ट सिक्योरिटी बॉडी ये कंफर्म कर देती है, तो उसके बाद तो ये प्रोसीडिंग्स ये इररेलेवेंट थी कि नंबर्स कितने हैं। तो मैं आपको ये बता नहीं सकता था कल रात, क्योंकि मुझे डर ये था कि वो आज वो शौक में ना होते अगर मैं सबको बता देता। तो
बहुत एंजॉय किया। सो देखें, अब बेस्ट चीज़ हुई है पाकिस्तान के लिए कि बजाय इसके कि ये लोग एक साजिश करके आके बैठ जाते वहाँ, और इन्होंने पहली चीज़, मैं आपको बता रहा हूँ, पहली चीज़ इन्होंने नैब को ख़त्म करना था, करप्शन केसेस ख़त्म करने, ये सब इनकी कोशिश। फिर उन्होंने पूरा अपना माहौल बनाना था, क्योंकि इन्होंने तो कभी न्यूट्रल अंपायर से मैच खेला ही नहीं है, तो इन्होंने पूरा कोशिश करनी थी कि जब भी अगली इलेक्शन हो तो इन्होंने सारे अपने अंपायर्स खड़े करने थे। तो अल्लाह का शुक्र है कि हमारा जो मेरे तो ख्याल में बड़ा ऑब्वियस प्लान था, मैं हैरान हूँ कि उन्होंने सोचा ही नहीं इस तरफ। इन्होंने जब वो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की जब वो मिनट्स निकले, तब भी इनको किसी को समझ नहीं आई कि शायद क्या हो सकता है। तो और ये शायद अभी भी सोच रहे हो कि इनके जो बाहर आका हैं वो बचा लेंगे, जिनके लिए इन्होंने कहा कि हम बेगर्स आर नॉट चूजर्स, या कि जी हम लाइफ सपोर्ट मशीन पे हैं। बड़ी खुश करने की भी कोशिश की थी ना उन्होंने कि इमरान खान तो बहुत बड़ा है, लेकिन हम तो एब्सोल्युटली नॉट ना कहते, उनको खुश करने के थे। लेकिन अब ये सारा लीगली हमने पूरा ये अपनी लीगल टीम से कंसल्ट किया हुआ है, ये बड़ा फुल प्रूफ है। जब आप साइट कर देते हैं, जाएगा तो सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के पास जब आपके पास एक नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की जब रिपोर्ट जाएगी, मिनट्स जाएंगे, तो वो क्या कहेंगे उसको, तो क्लियर आउटसाइड इंटरफेरेंस है। और फिर इन हालात में जो बेस्ट चीज़ है वो इलेक्शंस है। तो हम भी कोई प्रपोज नहीं कर रहे कि हम बैठे रहे, हम कहते हैं इलेक्शन में जाएं। तो इसके लिए मैं आप सबको अभी से कह रहा हूं कि अपनी तैयारी शुरू कर दें इंशाल्लाह। फिके हैं जो ज़मीर फरोश हैं, अभी भी आप प्राइम मिनिस्टर हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव हैं इस मुल्क के, अगले कुछ दिन आप इस मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव रहेंगे और इंशाल्लाह फिर वापस आएंगे। लेकिन जो ज़मीर फरोश है उन पे एक्शन होना चाहिए, वो जो चेहरे करना चाहिए और उनके खिलाफ क्या करेंगे, सिर्फ पार्टी से उनको एक्सपेल नहीं करना चाहिए। हम अपनी लीगल टीम से पूरा पूछ रहे हैं, इनके खिलाफ लीगल एक्शन लेना चाहिए। और एक्चुअली गद्दारी नहीं, सेडिशन का मुकाबला हो सकता है। गद्दारी थोड़ा और ज़रा मुश्किल होता है, सेडिशन का हमने वकीलों से पूछा है। इन ऑपोजिशन के लीडर्स के ऊपर भी हम सोच रहे हैं करने का कि सेडिशन इन्होंने की है। और देखिए, इससे आपको एक चीज़ होनी चाहिए कि एक इंसान प्लान बनाता है और एक ऊपर वाला बनाता है, और कामयाब सिर्फ एक ही होता है। बड़ा प्लान बना हुआ था। मैं ये आपको बता दूं कि ऐसा प्लान जो हमें गिराने का, जी अच्छा, और खुशी आपको ये इंशाल्लाह आज हम सारी अपनी पार्टी को कॉल दे रहे हैं पाकिस्तानियों को कि रोजा खोलने के बाद सब सेलिब्रेट करें, क्योंकि बड़ी निजात मिली है। ये एक मिनट यार, ये सोचे, एक चीज मैं आपको बताऊं कि ये सोचे कि जो भी ये बना रहे थे, यानी पोजीशन जो इन्होंने बंदर बांट की हुई थी, सबने अचकने सलवाई हुई थी, तो वो जो भी जिसने भी पोजीशन, अगर यहां का प्राइम मिनिस्टर था वो नैबज़दा था और बेल पे, उधर का जो चीफ मिनिस्टर हमजा वो बेल पे है, वो नैबज़दा है, वो जो बाकी फजल रहमान है उसके ऊपर केसेस हैं, उसके ऊपर नैब के। यानी ये कभी भी नहीं हुआ कि जितने भी उन्होंने आपस में बंदर बांट करनी थी, आसिफ जरदारी, ये सब करप्ट है, सबके ऊपर केसेस है। जी जी ज़हीर, खेला है और पूरी कौम की इज्जत और वक़ार में इजाफा किया। एक आपने बड़ी अच्छी बात की है कि ये जो आपने उनको रोका है, क्योंकि ये जो प्लान था, इनका ये प्लान था कि वंस गवर्नमेंट में आके, और इनकी ये फितरत है कि जीत में शामिल है कि एक दफा इनको पीढ़ी या चौकी मिल जाए या गवर्नमेंट मिल जाए, तो फिर ये अगले 15-20 साल का प्लान करते हैं। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि इनकी जो सारी पॉलिटिक्स है वो है विक्टिमाइजेशन पे। ये जुल्म करते हैं, लोगों पे झूठे केसेस बनाते हैं। इन्होंने हमेशा इस तरह की पॉलिटिक्स की है, और इंशाल्लाह मैं आपको ये बता दूं
کہ ہم نے اب اس بار کبھی وہ غلطی نہیں کرنی جو میں نے یہ 2018 کے الیکشن میں کی. بہت بڑی میں نے غلطی کی. غلط لوگوں کو ٹکٹس دیے. ہم نے کئی اپنی اتنی سیٹیں گنوائیں کیونکہ ہم نے الیکٹیبلز کر کے ان کو ہم نے ٹکٹس دے دیے، جبکہ ہمیں دینے چاہیے تھے اپنے پارٹی ورکرز کو، یا وہ لوگ جو کہ پارٹی ورکر نہ بھی ہو، نظریہ ہو، کوئی ان کا بلیف سسٹم ہو، کوئی وہ ملک کی سوچیں. اب یہ جو آپ نے یہ 20-22 جو بھی گئے ہیں، ان کی ذرا شکلیں بھی نہیں. میں یہ سوچتا ہوں کہ یہ ساری زندگی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ وہ پرانا چھانگا مانگا کا زمانہ ہے. ان کو پتہ نہیں کہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے. سب کی شکلیں چل رہی ہیں. مجھے بھی کئیوں کی شکلیں یاد نہیں تھی. وہ سوشل میڈیا جب کھولتے ہو تو ان کی شکلیں چلنی شروع ہو جاتی ہیں. تو یہ ہمیشہ کے لیے انہوں نے اپنی پالیٹکس بھی ختم کی ہے. پیسے تو جتنے انہوں نے لیے ہیں، جو اس پیسے، یہ بڑا مہنگا پڑے گا یہ پیسہ. عمر، جس طرح آپ نے پاکستان کا ساتھ فخر سے بیان کیا، اس کی کوئی مثال نہیں ہے، پہلی بات. اور آج جو ان کے اوپر ہائپرسونک میزائل آپ نے مارے نا سر، ان کی تو نیڈیں آپ نے حیران کر دی. دوسری چیز سر، آپ ہمیشہ کہتے ہیں سر آپ کا بیسٹ پلیئر کون ہے. سر معذرت کے ساتھ جس کا آپ نام لیتے ہیں منیرا، وہ بھی لیڈر آف دی اپوزیشن شہباز شریف ہے. وہ آپ اپنے اس کو درست کر لیں سر. وہ آپ کا بیسٹ پلیئر بن گیا ہے. جس طرح اس نے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے، اس نے سر نیریٹو اٹھا کے ختم کر دیا اپنے انسانوں کا. ان کے پاس کوئی وہ جواز نہیں ہے کہ الیکشن میں جائیں کہ ہم لوگ بھگاری ہیں. سر قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے. مختلف جگہوں میں ہم لوگ جاتے ہیں سر، لوگ خود بخود آ کے کہتے ہیں کہ ہم نے عمران خان صاحب کو ووٹ دیں گے. سر انشاءاللہ تعالی میدان ہم لوگ ماریں گے، آپ کی سربراہی میں ماریں گے، اور اگلی بار بھی 2 تاریخ کے ساتھ. میں ایک انٹرجیکشن کر دوں. یہ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں. یہ اللہ کی طرف سے کبھی کبھی دیکھیں انسان صرف کوشش کرتا ہے. پلیز یہ میں کب سے کہہ رہا ہوں، جب ہمارا ایک دم اتنا بڑا جلسہ ہو گیا، 14 سال سے میں کوشش کر رہا تھا. لوگ مذاق اڑاتے تھے، پارٹی کچھ نہیں تھی، تھوڑے سے لوگ میرے ساتھ تھے، اور ایک دم پبلک سارا مینار پاکستان بھر گیا. تو تب بھی میں نے یہ کہا تھا، میں اب بھی یہ کہتا ہوں. دیکھیں کبھی بھی جب مشکل وقت آتا ہے نا، کبھی بھی آپ کو ہار نہیں ماننی چاہیے. اور مشکل وقت ہمارے 3.5 سال میں بہت آئے ہیں. یعنی ہر 2 مہینے کے بعد کوئی نیا چیلنج آ جاتا تھا. دیکھیں جو آپ کے ایمان جو ہوتا ہے نا، ایک انسان کا کیریکٹر، اور ایمان ہی کیریکٹر بناتا ہے. یاد رکھیں جن کے تکڑے کیریکٹر ہوتے ہیں وہ ایمان والے لوگ ہوتے ہیں. یہ سمجھ جائیں. میں نے زندگی میں جتنے بھی جو اسٹرانگ پرسنالٹیز دیکھی ہیں، ان کے اندر ایمان ہوتا ہے. جو ایمان ہوتا ہے نا، وہ اللہ قرآن میں آپ کو کہتا ہے کہ میں بار بار آپ کے ایمان کو مشکلوں سے آزماؤں گا. اس کا واضح ہے قرآن میں، 1 دفعہ نہیں، 2 دفعہ نہیں، بار بار آزماتا ہے. تو یہ جو آپ کے لیے آزمائش آتی ہے نا، یہ آپ کے لیے ایک پیریڈ آتا ہے اپنے آپ کو اور اوپر کرنے کا. یہ جب مشکل وقت آتا ہے نا، جو سائیکل نچلا آتا ہے، یہ سائیکل ہوتا ہے اپنی غلطیوں کا جائزہ لینا، محنت کرنا، ہار ماننا نہیں، اس کے بعد اپنے آپ کو اوپر اٹھانا. اب یہ جو لوگ بھاگے ہیں، میں آپ کو بھی ان کی سائیکی بتا دوں کیا تھی. سائیکی ان کی یہ تھی کہ ایک طرف سے تو پیسے مل رہے تھے، دوسری طرف وہ جب انہوں نے یہ پلان ابھی کا نہیں بنا، یہ انہوں نے پہلے کے سارے فیصلے ہوئے تھے. مجھے جب خبریں آنی شروع ہوئیں، ماشاءاللہ ہماری ایجنسیز، جو ہماری اپنی ایجنسی، وہ بڑی ایکوریٹ خبریں آنی شروع ہو گئیں. اور یہ 2 مہینے سے پتہ چلنا شروع ہو گیا کہ ان کی میٹنگ شروع ہو گئی ہیں. اور میرا ایک یہاں بیٹھا ہوا ہے میاں والی کا ایک میرا ایم این ہے، جو مجھے خبریں بھی دیتا رہا بار بار کہ یہ میٹنگ، وہ میٹنگز بھی اٹینڈ کر رہا تھا. یہ پلان تب کا بن رہا تھا. میں پچھلی اکتوبر اگست سے مجھے پتا تھا یہ گیم آنے والی ہے، جو میں نے اپنی ساری کیبنٹ کو بتایا تھا. دیکھیں میں نے لوگوں کو، یہ جو لوگ تھے انہوں نے فیصلے 2 کیے. ایک طرف تو پیسہ ان کو آفر ہونا شروع ہو گیا، دوسرا انہوں نے کہا کہ اب تحریک انصاف گئی اور نون لیگ کا ٹکٹ بڑھائے جناب، اب تو نون لیگ ہی جیتے گی. تو دیکھیں جب آپ اس بدنیتی کے اوپر فیصلے کرتے ہیں، آپ کی زندگی میں ہی ذلت ہوتی ہے. اب ان کی زندگی میں ذلت ہے، ان کی پالیٹکس ختم،
ان کی پالیٹکس ختم. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ان کی آپ ان کا نام بھی نہیں اب سنیں گے پالیٹکس میں. ان کی پالیٹکس بھی ختم, انہوں نے ذلت بھی اٹھائی, اور ان کی ہمیشہ کے لیے مور لگ جائے گی ان کے اوپر کہ لوگ ان کو اب یاد رکھیں گے. اور آپ کو جلسے کی بڑی مبارک ہو. ویسے اس جلسے سے سارا کام اٹھا نہیں, آپ نے بات میں سب کو مبارکباد بھی دیتا ہوں, آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. جو آپ کی ٹیم دوسرا کے حوالے سے تھی ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ نے ساری ٹیم میں سے چیف وپ صاحب سر, انہوں نے سارے ہمارے نگران گوار آپ کے ساتھ ہم سارے جذبے کے ساتھ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے. بہت شکریہ. میں تو اس لیے آیا تھا کہ پہلے دن اور یہ آخری دن آپ کا آپ کے لیے خان صاحب 9 ملین اوورسیز پاکستانی آپ کے ساتھ ہیں, اور یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ میں ریگولر ان لوگوں کے ساتھ ٹچ میں ہوں. سب کا بلیف یہ ہے کہ خدا کا تحفہ ہے پاکستان کو. ہمارے بہت کروڑپتی پارٹی چھوڑ کے چلے گئے. گھبرانا مت آپ لوگ, پریشان مت ہونا. پورا پاکستانی 9 ملین آپ کے ساتھ. ویسے تھینک یو. ویسے ایک منٹ میں امجد آپ سے پہلے نہیں وہ آئیں گے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو دو کہہ رہے تھے کہ ہمارے بڑے تکڑے لوگ تھے جنہوں نے آخر میں آ کے اپنے اوپر, میں کہتا ہوں انہوں نے اپنا نقصان کیا. یہ جو اب تک وہ ادھر ادھر کھیل رہے تھے نا کہ شاید تحریک انصاف بھی ہیں اور ادھر بھی ہوں, وہ جب ادھر چلے گئے نا تو انہوں نے اپنے بہت برا نقصان کیا. تو اوورسیز پاکستانیز کا میں صرف آپ کو یہ کہہ دوں, پلیز یہ میں جو آج پاکستان یہ جو ہم نکلے ہیں نا سب سے مشکل وقت میں, اس کی بہت بڑی وجہ اوورسیز پاکستانیز نے جو ہمیں پیسے بھیجے, جو ان کی ریمیٹنسز تھیں, جو باہر سے پیسہ آیا, اور وہ اتنی زیادہ ان کو تکلیف تھی اس نو کانفیڈنس موشن کی, جتنی اوورسیز آپ اگر آپ باہر دیکھیں ادھر زیادہ ان کو تکلیف تھی کہ یہ ہار نہ جائیں ہم. اینی وے جی امجد. سب سے پہلے تو سارے میرے مجھ سے پوچھتے تھے کہ کیا ہونے والا ہے, تو میں نے کہتا تھا کہ جو کچھ ہے خان کے جہاں پہ میں آپ کو کچھ پوچھتا تھا, لیکن یہ مجھے پتا ہے کہ ہم ہارنے والے نہیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک اچھا فیصلہ کرنے سے, کیونکہ آپ ویسے امجد میں تو یہ بتاؤں, مجھے جو سب سے زیادہ خوشی پتہ کیا ہے, وہ جس نے اچکن سلوائی ہوئی تھی. میں اس کی شکل نہیں دیکھ سکتا تھا کہ اتنا بڑا مجرم وہ دان نکال کے اور پھر وہ مینڈیلا کی تقریریں کرتا پھرے. آپ سے سر کچھ دن پہلے پوچھا تھا کہ ہمارے MLAs کیا کریں گے, میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ بھاگ جائیں گے, آپ کے علم ہے, لیکن پبلک ہمارے ایک ماہ پہلے میں نے کہا کہ 2 ٹویسٹ کر گئے. تو اللہ کا شکر ہے کہ آج پوری پاکستان قوم جو ہے وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں. شرط یہ ہے کہ ہم جتنے بھی بیٹھے ہیں ہم یونائٹ رہیں. ہماری پارٹی جو ہے اب ہم اس کے اوپر فوکس کریں تاکہ ہم جب الیکشن میں جائیں ہم وہ لوگ لے کے ہیں جو, اور سب سے بڑی بات ہے کہ ہمیں سر سوٹیبل لوگ چاہیے جو آپ کے فیس کے ساتھ میچ کریں. وہ لوگ چاہیے جو آپ کی ہر مشکل میں آپ کے ساتھ کھڑے ہوں. وہ لوگ چاہیے جو آپ کی سچائی کے ساتھ, چاہے وہ یہ نہ دیکھیں کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, یہ دیکھیں کہ آپ سچ کہہ رہے ہیں, اور وہ چیتے کی طرح آپ کے ساتھ فائٹ کریں. کیونکہ کچھ لوگوں نے اس مشکل کرائس میں آپ کے ساتھ جڑ کے آپ کے ساتھ بہت وہ ایک مجھے یاد ہے. کچھ لوگ ہیں سر انہیں عہدے نہیں چاہیے, انہیں آپ کو پیار چاہیے, اور وہ آپ کو اس پاکستان کو بدلتا دیکھیں. یہ میری چند گزارش. جی جی عمران پھر علی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر آپ کو اور آپ کی پوری ٹیم کو بہت مبارک. جس طرح سے لاسٹ ویک پورا یہ پولیٹیکنگ میں آپ نے گزارا ہے اور ایک چیز کو آپ نے بیٹھ کے خود اس کو پکڑ کے آپ چلے ماشاء اللہ. وہ اور پھر جب سے آپ کے نئے لا منسٹر آئے نظر نہیں آ رہے لا ڈسکشن سر. یہ اس بار جو فواد چودھری نے آپ کے ساتھ کام کیا, میں فواد چودھری کو اور ان کے ساتھ اور جو بھی آپ کی ٹیم آپ کے ساتھ تھی ان سب کو میں سلام کرنا چاہتا ہوں, سب کو بتانا چاہتا ہوں آج جو کچھ بھی ہوا
उसमें वजीर आजम उनके करीबी रुपका लॉ की पूरी टीम अली जैदी और सारे सर हमारे एलाइज के बारे में मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि जिस मजबूती के साथ GDA और पीर पगाड़ा हमारे साथ खड़े हुए हैं सारा गौस बख्श बहर जिस तरह ये खड़े हुए हैं, सर ये बिल्कुल ऐसे हमारे साथ खड़े। आज सुबह पीर पगाड़ा साहब का बयान था कि इमरान खान जीते या हारे मरते दम तक उसके साथ बड़ी बात, बहुत अच्छा जी जी। उसके बाद मैं ये बताना चाहता हूँ सर कि मैंने भी आज से 22 साल पहले, 23 साल पहले ओवरसीज पाकिस्तानी ही तरीके से ज्वाइन की थी। मैं बाहर रहता था और जुल्फी बैठा है, ये भी ओवरसीज पाकिस्तानी था, ये भी पाकिस्तान आ गया। तो सर हमारे लिए तो आप जब हमने PTI ज्वाइन की थी उसको भी वजीर आजम ही थे और आज भी वजीर आजम और कल भी वजीर आजम रही। मैं सर आपसे दूसरी बात ये कि आप अभी भी वजीर आजम हैं और मेरे ख्याल में कोई ना कोई कानून तो होगा, वो जाके देखे कोई अनइलेक्टेड लोग, मतलब तो सारे असेंबली डिसॉल्व हो गई, असेंबली में जो कर रहे हैं बैठ के साथ, तो उनके ऊपर कोई ना कोई कानून तो जाके असेंबली के स्पीकर के टेबल पे बैठे हैं, असेंबली का इजलास चला रहे। और तीसरी बात सर, एक मौला जी का मैं कॉल सुनाना चाहता हूँ, बड़ा जबरदस्त कॉल है, मेरे दिमाग में आया कि तुम्हारी जिंदगी 2 दिन पे मुश्तमिल है। एक वो दिन जो तुम्हारे हक में है और एक वो दिन जो तुम्हारे खिलाफ। जो दिन तुम्हारे हक में है उस दिन गुरूर मत करना और जो दिन तुम्हारे मुखालिफ चल रहा हो उस दिन सब्र करना। तो गुरूर कर रहे हमें इंशाअल्लाह हम जीते। अब अपने सारों में हल्कों में जाके सर अगली दफा 2/3 अक्सरियत से आपको ताकि ये हमारी बेसाखी। आपको पता है क्या हुआ? एक चीज मैं अली आपको साहब 1 मिनट में आके देखो, इसमें आप रियलाइज नहीं करते, ये 1.5 हफ्तों के अंदर आप रियलाइज नहीं कर रहे पाकिस्तान बदल गया। जो एक पुरानी सियासत चली हुई थी ना कि ये पार्टी आई तो वो गई तो वो, ये और फिर इलेक्टेबल्स और ये बिल्कुल बदल गया पाकिस्तान, क्योंकि एकदम एक सारी कौम नजरिए के ऊपर खड़ी हो गई। आज आपके जरा पब्लिक में जाके देखें, कोई बात कर रहा है टमाटरों की कीमत या प्याजों की कीमत, सारी खत्म हो गई है। इसलिए कि लोगों ने उससे ज्यादा एक चीज है, देखिए हम जो इंसान है ना, हम सेल्फ रिस्पेक्ट और डिग्निटी सब चाहते हैं। गरीब से गरीब आदमी भी होता है ना, उसको डिग्निटी चाहिए होती है, सेल्फ रिस्पेक्ट चाहिए होती है। ये जो शहबाज शरीफ और ये जो जरदारी वगैरह, इन्होंने अपने पैसे के लिए इन्होंने जो जुल्म किया ना, और अल्लाह ने इनके मुंह से ही निकाल दिया कि जो ये अंदर से है, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि पाकिस्तान से पाकिस्तानियों के ऊपर जुल्म हो, हमारे कितने पाकिस्तानी ड्रोन अटैक्स में मरे, किसकी जंग में लड़के क्या। यहाँ जो ये जो KP के अंदर लोग बैठे जो हैं और जो खास तौर पे कबायली इलाके से जिनका ताल्लुक है, ये जो स्वात में भी, इनको पता है कि इनके ऊपर क्या गुजरी है वॉर ऑन टेरर में। कोई पूछे कि वो लड़ाई क्यों थी, क्यों हम लड़े थी वो जंग, मैं अकेला लगा रहा कि ये हमारी जंग नहीं है, मुझे बुरा भला सब कुछ कहा गया, यही मीडिया संभाल लेते हैं, बाहर से पैसा आता है, बाहर से पैसा हमारे मीडिया पे लगता है, वो सारे फिर एक पूरी। तो इनको कभी कोई फिक्र नहीं हुई इन अपने लोगों की जान और माल के ऊपर कि उनकी तकलीफ है, कुछ भी हो, इनको कोई उससे गर्ज नहीं है। और ये इनके मुंह से ही चीजें निकलाई कि एक तरफ मुदाखलत हो रही है बाहर से, ये नो कॉन्फिडेंस में, और कभी इस तरह ब्लेटेंटली नहीं होती। एक तरफ वो हो रही है और दूसरी तरफ ये कह रहे हैं कि हम अगर वो मुल्क हमारी अगर हम उसके जूते ना पॉलिश करें तो हमारा वजूद ही खत्म हो जाएगा, ये कह रहे हैं बेसिकली। सो वो उनके मुंह से जो चीज जिसकी वजह से ये मुल्क यहाँ है, ये मुल्क में देखिए आप कोई भी कौम उठ ही नहीं सकती। अगर आपको कौम, अगर मेरा तो खेलों की ग्राउंड में ट्रेनिंग हुई ना, अगर मैं अपनी टीम को कहूं कि तुम तो हो ही किसी काम के लिए, तुम तो जीत ही नहीं सकते, तुम्हारा तो कुछ है ही नहीं, तो वो कैसे मैच जीतेगी। हम जब शुरू में मैच खेलते तो अंग्रेजों से इतना कॉम्प्लेक्स होता था, पहले से हारे हुए जाते थे कि जी हम अंग्रेज को हरा ही नहीं सकते।
انہوں نے وہ کر دیا پاکستانی قوم کے، اگر ہم ایسے کر کے نہ کھڑے ہوں امریکہ کے سامنے تو قوم کا وجود ہی ختم ہو جائے گا. اس کی وجہ سے ہم یہاں ہیں. یہ یاد رکھیں 22 کروڑ لوگ 5ویں دنیا کی پاپولس ملک ہے. کیا وجہ ہے اسے کہ اس طرح کر کے گروبل کرنے کی؟ ان کی وجہ سے. واسفق صاحب سر میں دو نام ایک منٹ. بھول گیا تھا کہ ایک عامر کیانی اور ایک ہمارے فادر روان صاحب آپ کو مبارک دیں اور عامر ڈوگر بھی. وہ مطلب کرنے دکھا ہے اس کے طرح پرانا پاک سیاستدار لوگوں کے خیال سے نہیں کر سکیں. آج وہ ایسے نہیں سمجھ نہیں آ رہا کیا ہو رہا ہے اور کیسے ہو. خدا آپ کو سلامت رکھے. اب شروع سے ہی آپ کے ساتھ آیا تھا میں مجھے کچھ چیزیں چاہیے میں الیکشن میں نہ لڑوں لیکن آپ کی پارٹی کو مجھے صرف دیکھ کر بیٹھے. آپ مہربانی کریے ٹائم کے سخی بنے، ٹائم لوگوں کو زیادہ دیں، لوگوں سے ملیں اور سیاست میں یکجہت ہماری کمی ہوگی. جو لوگ خواہ بات کریں مہربانی کریں وہ سنے ہو، بالکل فضول بات ہو. آپ اپنا ٹائم ویسٹ کریں. اگر سیاست کو صحیح ملک میں ہمارے لوگوں کے حساب سے چلنا ہے، آپ چل رہے اوپر والی سیاست جسے میں نے کل کہا، آپ نیچے والی سیاست میں آئے. بابر صاحب ہر جب ملتے تھے ان سے بات کرتے تھے، مشورہ کرتے تھے. یہ بندہ ہر کام آیا بس شاید ہم بھی بھاگ جاتے ہیں. یہ بندہ لوگ کرتے آپ سے زیادہ صاحب آپ سے ملنا بات کرنا آسان لگتا تھا، ان سے بات کرنا مشکل لگتا تھا. وہ بات کرنا ہم پسند نہیں کرتے تھے. لیکن ہم نے ایک اصول دیتا ہے کہ میں صرف فیوڈل بیک گراؤنڈ سے اس قدم پر اگر ہم آپ کے ساتھ نہ جائیں نہ چلیں تو اس سے کوئی ذلیل و بہتر قوم کون سی ہوگی جو اپنے ملک کے سلامت کے لیے آپ کے ساتھ نہ کھڑی مجھے کچھ نہیں چاہیے. آپ کو یہ خیال لو 15 سال ملک میں رہا ہوں. جو لوگ کم چھوڑ کے آئے وہ بھی آپ کو پیارے ہیں، وہ بھی نزدیک ہیں. ہم نہیں ہیں. ہم نہیں پیپلز پارٹی ساتھ ایسا میں 2097 میں چھوڑ کے آیا پیپلز پارٹی. ایم پی اے تھا، منسٹر تھا اور بیٹر تھی. کب لوگوں سے اکیلا ملتی تھی میں سے آپ میرے بھائی جو کہتے تھے اور سنتی تھی. یہ نہیں کہ نہیں سنی، اس میں لوگ کہتے ہیں عادت سننے کی نہیں، اس میں بڑی عادت سننے کی. وہ جو یکشا کا آپ کو کہہ رہا وہ زیادہ سنتی تھی اس کو. یہ شاہ محمود نے بڑا زبردست کام کیا فورن آفس میں، زبردست کام کیا، لیکن وہ بھی بہت ضروری تھا نا. لیکن آپ ٹھیک کہتے ہیں واسف صاحب، ہم نے نہ یہ 3 سالوں میں پہلے 3 سالوں میں اتنے زیادہ مسئلے تھے گورنمنٹ کے کہ وقت ہی نہیں ملا پالیٹکس کا. اب تو خیر سارا وقت ہی پالیٹکس کا. ماشاءاللہ یو آر دی چوزن ون. اللہ نے آپ کو پوری قوم نے منتخب اس لیے نہیں کیا کہ یہ آج کے جو معجزہ اللہ نے کرایا، آگے بھی اللہ بہت معجزے کرائے گا. یہ معجزے کیا جو ان کی ابھی بائی دی وے تصویریں آ رہی ہیں جو ان کی شکلیں نظر آ رہی ہیں اس میں. اگر معجزہ دیکھنا ہے تو ان کی شکلیں دیکھ لیں. اس کے بعد سلام ہے آپ کی ان ٹیم پلیئرز کو. زبیدہ جلال ہماری بہن اور فہمیدہ مرزا صاحبہ they led from the front. آپ کے جو وہ ٹیم پلیئرز جنہوں نے یہ کہا آپ کے سامنے میں موجود تھا کہ ہماری اولادیں بھی آپ پر قربان، اللہ ہماری زندگی بھی آپ کو دے. آپ سے میری ریکویسٹ ہے آپ نے اپنی حفاظت، اللہ آپ کی حفاظت کرے اور آپ نے اپنی حفاظت کرنی. جی اجازت. شکریہ جناب پرائم منسٹر اور انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ بھی پرائم منسٹر. میں 2 گزارشات کرنا چاہتا ہوں. ابھی شہریار افریدی نے ایک لفظ استعمال کیا معجزہ. میں زندگی بھر یہ سوچتا رہا کہ یہ معجزہ کیا چیز ہوتی ہے. اور حضرت اقبال کا ایک فارسی کا شعر ہے جو یہ کہتا ہے کہ وادی عشق فسے دور دراز است ولے طے شود جادہ 100 سالہ بآہ کا ہے. عشق کی وادی چاہے بہت دور دراز ہے لیکن 100 سال کا عشق کی وادی کا سفر جو ہے 100 ایک آہ میں طے ہو. یہ معجزہ اور عشق وہ قوت کہ جو حضرت اقبال نے عشق کے صورت میں ڈیفائن کی ہے. خان صاحب میری ساری زندگی کا تجربہ یہ ہے وہ یہ جو 35 دن گزرے ہیں میں آپ کو بتاؤں یہ ہے معجزہ اور یہ ہے وہ عشق جو مقصد کے ساتھ ہو. اور مقصد کا جو عشق ہے وہ انبیاء کی میراث ہے. ایک بات تو یاد رکھیں اور یہ ہم سب کو سمجھنا چاہیے
کہ مقصد کے ساتھ جو عشق کرے گا وہ ولی اللہ ان کی صف میں جا کے کھڑا ہوگا. دوسری بات سنیں, حضرت مسیح علیہ السلام نے, ان کی حدیث ہے, انہوں نے فرمایا کہ دنیا کے اندر دو لوگ ہوتے ہیں, ایک جو پہاڑی کا چراغ ہوتے ہیں جن کو دور سے دیکھ کر لوگ راستہ تلاش کرتے ہیں, اور دوسرا زمین کا نمک ہوتے ہیں. یہاں ان میں سے مجھے نکال کر ان کو آپ پہاڑی کا چراغ کہہ لیجیے, یا انہیں ثابت ہونا چاہیے پہاڑی کا چراغ, اور مجھے آپ زمین کا نمک سمجھ لیں, وہ کارٹون خان صاحب جو قربان ہے, جس دن آپ نے انہیں پکارا ہے اس طرح جی وہ ابھر کے آتے ہیں جو 3.5 برس گلے شکوے لے کے بیٹھے تھے. جس دن آپ نے مقصد کی بات کی ہے ان کو نہ روٹی چاہیے